इस वक्त गज़ा में पहले रमज़ान से अफ्तारी का काम शुरू है और 30 दिन तक इंशाल्लाह अफ्तारी होगी। अंबिया की सरज़मीन है, ये हमारी खुशकिस्मती है कि हम अपनी ज़िंदगी में गज़ा के लिए, फ़लस्तीन के लिए अल्लाह ने हमसे कोई काम ले लिए। जिसके भी ज़रिए आप गज़ा की खिदमत कर रहे हैं, आपने अपने हाथ को नहीं रोकना, आपने अपने हिस्से में से कुछ हिस्सा गज़ा के लिए रखना। जहां आप मुतमईन हैं, जहां आप पैसे पहले दे रहे हैं, वहां आप देते रहें ताकि गज़ा के लोगों का खाने पीने का सिलसिला चलता रहे। अपने हिस्से में से कुछ हिस्सा उनके लिए ज़रूर रखें। इस महीने में बहुत सारे लोगों ने आस लगाई होती है, ढेर लग जाएंगे, नेकियों के संभालनी मुश्किल हो जाएंगी। इसलिए जितना मैक्सिमम हो सकता है रमज़ान में के महीने में लोगों के जितना भी काम आ सकते हैं आप आएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया टीवी से। करो मेहरबानी तो महले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। हम आज एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हैं जो इस अल्लाह की ज़मीन पर, अल्लाह की मखलूक पर मेहरबान हैं और अल्लाह अर्शे बरी से उन पर मेहरबान हैं। आज हम मौजूद हैं प्रेसिडेंट खिदमत ग्रुप हाल रोड जनाब बाबर महमूद साहब के साथ। बाबर महमूद गज़ा में फ़लस्तीन के लिए और मज़लूम मुसलमानों के लिए अनथक मेहनत कर रहे हैं। किस तरह की खिदमत गज़ा में मुसलमानों की हो रही है, ये प्रेसिडेंट साहब से आज हम जानने की कोशिश करेंगे। प्रेसिडेंट साहब, वक्त देने का बेहद शुक्रिया। गज़ा में आपकी काविशें जारी हैं, पूरा पाकिस्तान देख रहा है, किस तरह की खिदमत वहाँ पर आप कर रहे हैं? देखिए जी, हम जो माशाल्लाह अल्लाह का तो पहले सबसे पहले लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हम फ़लस्तीन गज़ा के अंदर वहाँ पे लोगों की खिदमत करने की जो ज़िम्मेदारी अल्लाह ने हमें दी है वो अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी तरह से बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। और सबसे अहम बात है, हम जितना भी काम वहाँ गज़ा में करते हैं उसकी वीडियो साथ साथ ज़रूर आप लोगों तक शेयर करते हैं ताकि लोगों को पता चले कि वहाँ कैसे काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह आम दिनों में भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा काम किया है और इसका मैं अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करें कम है। अंबिया की सरज़मीन है, ये हमारी खुशकिस्मती है कि हम अपनी ज़िंदगी में गज़ा के लिए, फ़लस्तीन के लिए अल्लाह ने हमसे कोई काम ले लिए और हम चाहते हैं अल्लाह ताला हमारी ये ड्यूटी इस तरह की लगाए रखे और हम खिदमत ग्रुप वाले ये काम करते रहें। इसमें मैं सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करूँगा अपने ताजरान हाल रोड का और इसके बाद शहर भर के ताजरों का, लाहौर चैम्बर का और पूरे पाकिस्तान जो हमारे दोस्त पाकिस्तान के अंदर या पाकिस्तान के बाहर वो हमारे साथ गज़ा के लिए ताउन कर रहे हैं और हमारा ये सिलसिला जारी है। इस वक्त गज़ा में पहले रमज़ान से अफ्तारी का काम शुरू है और 30 दिन तक इंशाल्लाह अफ्तारी होगी और अफ्तारी में भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ज़बरदस्त एहतमाम किया गया है। वहाँ चिकन का इंतज़ाम किया गया है, चावलों का इंतज़ाम किया गया, खजूरें हैं, पानी है, साथ में फ्रूट है। इस तरह एक बेहतरीन पैकेज बनाया जो आप देख सकते हैं हमारी वीडियो में। और 30 दिनों में ये मुख्तलिफ़ डिशें चेंज होती रहेंगी, कभी फ्रूट चेंज हो गया, कभी चिकन की जगह बीफ आ गया या कोई सब्ज़ी दाल वगैरह आ गई। ये सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा और मैं साथ साथ फिर एक दफ़ा आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जो काम जारी है वो आप लोगों के ताउन की वजह से जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलसल वहाँ काम कर भी रहे हैं। और साथ साथ रमज़ान के साथ साथ हम इंशाल्लाह ताला तैयार किया हुआ है कि हम ईद की खुशियों में भी उनके साथ होंगे इंशाल्लाह और वहाँ बच्चों के लिए कपड़ों का भी इंतज़ाम करेंगे और साथ में बच्चों के जूते वगैरह का और नए कपड़े और साथ साथ उनके खाने का एक जश्न का माहौल बनाएंगे इंशाल्लाह। जब जंग थी तब हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, अब हालात बेहतर हैं लेकिन खाने पीने के मसाइल आज भी वहाँ पे वैसे के वैसे हैं क्योंकि रोज़गार ही कोई नहीं। लोगों ने कमाना कहाँ से और खाना कहाँ से। इसी तरह मैं पूरे पाकिस्तान के लोगों से कहूँगा कि आपने बहुत देर तक जिसके भी ज़रिए आप गज़ा की खिदमत कर रहे हैं, आपने अपने हाथ को नहीं रोकना, आपने अपने हिस्से में से कुछ हिस्सा गज़ा के लिए रखना। जहाँ आप मुतमईन हैं, जहाँ आप पैसे पहले दे रहे हैं वहाँ आप देते रहें ताकि गज़ा के लोगों का खाने पीने का सिलसिला चलता रहे। प्रेसिडेंट साहब, हाल रोड है, आपकी अव्वलीन मोहब्बत है, बड़ी मेहनत आपने यहाँ पे की है, बड़ी खिदमत की है। हाल रोड पर आप रमज़ान शरीफ में किस तरह का एहतमाम कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कई सालों से हाल रोड पे अफ्तारी का एहतमाम किया जाता है
پہلے یہ مین روڈ پہ کیا جاتا تھا، لیکن رش زیادہ ہونے کی وجہ سے اور کچھ مشکلات کی وجہ سے اب ہم پیچھے حسن سینٹر کے ساتھ ہمارا گراؤنڈ ہے ایک بہت بڑا ماشاءاللہ، اس گراؤنڈ میں اب کارپٹ بچھا کے ہم اچھے طریقے سے لوگوں کو افطاری کراتے ہیں، اور یہ افطاری بھی الحمدللہ بڑی بھرپور طریقے کی ہوتی ہے، اور وہاں پہ لوگ ہمارے شانہ بشانہ مل کر ہم یہ افطاری کراتے ہیں۔ خدمت گروپ کے دوست بھی ہمارے ساتھ اس افطاری میں شیئر بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہماری مارکیٹ کے لوگ بھی ہمارا ساتھ دیتے ہیں، اور یہ بہترین افطاری جو کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول فرمائے، غزہ والی بھی قبول فرمائے، اور اس کے علاوہ بھی جو اللہ تعالیٰ ہم سے کام لے لیتا ہے، مختلف کام ہے جو لوگوں کی خدمت کا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اسے ہم ہمیشہ مزید بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، یہ خالی خدمت گروپ نہیں، ہمارے آر روڈ پہ ایک اور گروپ ہے جی وہ بھی افطاری کروا رہا ہے، مسلسل کروا رہا ہے۔ اس طرح پورے پاکستان میں اب افطاریاں آپ کو بہت ساری جگہوں پہ نظر آئیں گی، لوگوں میں اب یہ جذبہ بڑھتا جا رہا ہے، ہر بندہ کوشش کرتا ہے میں افطاری کرواؤں، لوگوں کو سحریاں بہت کروا رہے ہیں لوگ ماشاءاللہ، گلی محلوں میں شہروں میں آپ کہیں بھی دیکھیں گے نا، اتنے اتنے بڑے گھر میں دیکھتا ہوں ماشاءاللہ، اتنے اتنے خوبصورت گھر ہیں، تو وہ لوگوں کو صفحے بچھا کے کلین بچھا کے بہت زبردست قسم کی افطاریاں کروا رہے ہیں۔ لوگوں کو سمجھ ہے اس چیز کی کہ اس کا انعام کیا ہے، رمضان کا مہینہ ہے اور اللہ نے آپ کو دینے والا ہاتھ دیا ہے، تو وہ جو جن کو اللہ تعالیٰ نے دینے والا ہاتھ دیا وہ تقسیم کر رہے ہیں، بانٹ رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی اسی طرح خدمت کرتے رہیں گے۔ کبھی اللہ تعالیٰ ہم سے زلزلہ آتا ہے تو وہاں کام لے لیتا ہے، کبھی کوٹدو میں سیلاب آیا وہاں کام لے لیا، پھر پیچھے تونسا میں سیلاب آیا، الحمدللہ 350 گھر بنا کے دیے، وہ بھی ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمہ یہ ڈیوٹی لگائی۔ برما میں ہو وہاں بھی الحمدللہ خدمت گروپ نے بڑے کام کیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری پوری خدمت گروپ کی ٹیم ہے، مارکیٹ میں بھی لوگوں کے چھوٹے موٹے مسئلے زیادہ سے زیادہ حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ساتھ میں اللہ کا شکر ہے خدمت گروپ ہار روڈ کی مضبوط ترین تنظیم ہے، خالی ہار روڈ کی نہیں، میں سمجھتا خدمت گروپ کی جو تنظیم ہے شہر بھر میں ماشاءاللہ بہترین ٹیموں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ ہماری تنظیم بہت اچھی ہے، ہماری ٹیم کے جو ہمارے ساتھی ممبر ہیں وہ بڑے ورکر ہیں، زبردست قسم کے، کوئی بھی ایشو ہو پاکستان میں کسی بھی قسم کا ایشو ہو، الحمدللہ خدمت گروپ کی ٹیم سب سے پہلے فرنٹ پہ آپ کو نظر آئے گی، لاہور چیمبر کے معاملے ہوں گے خدمت گروپ آپ کو سب سے آگے نظر آئے گی انشاءاللہ۔ تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے جی، ہاروں نے اگر ہمیں اتنی دیر سے ذمہ داری دی ہوئی تو ہماری بھی تو ذمہ داری بنتی ہے، ہم اپنے ہار روڈ کے لیے جہاں ہم کاروبار کرتے ہیں، زندگی کا زیادہ وقت ہمارا یہاں گزرتے ہیں، ہمارے دوست احباب ساتھی، ہمارے دکاندار تاجر حضرات جو دن رات ہمارے شانہ بشانہ کرے ہیں، تو الحمدللہ خدمت گروپ اور بابر محمود بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ پریزیڈنٹ صاحب، ہال روڈ پر آپ کی محنت کا یہ سفر جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں دہائیوں سے جاری ہے، پاکستان کے نام، لاہور کے نام، اس رمضان المبارک میں اپنی محبتوں کا، دعاؤں کا کیا پیغام دیں گے؟ بس یہ رمضان کا پیغام تو سب تک ہے بھئی، آپ نے افطاری اپنی بھی کریں، سحری بھی کریں، لیکن سب سے اہم پیغام یہ ہے کہ اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں، لوگوں کو بہت ضرورت ہے، اپنے حصے میں سے کچھ حصہ ان کے لیے ضرور رکھیں۔ اس مہینے میں بہت سارے لوگوں نے آس لگائی ہوتی ہے، تو اپنی زکوٰۃ سے بھی دیں، زکوٰۃ ختم ہو جائے تو اپنی جیب سے بھی دیں، کسی بھی طرح اپنے بچوں کا صدقہ سمجھ کے دیں، رمضان کی خوشی میں دیں، یہ رحمتوں والا مہینہ ہے۔ اور خاص طور پہ میں تاجروں سے کہتا ہوں کہ بھائی ہم تو کاروباری لوگ ہیں، ہمیں تو جہاں پرافٹ زیادہ ہوگا ہم لوگ پیسے وہیں انویسٹ کرتے ہیں، تو ظاہر ہے یہ رمضان کا مہینہ ہے، تو میں اپنے تاجر بھائیوں سے کہوں گا کہ یہ بھی کمائی کا مہینہ ہے، نیکیاں کما لو، یہ مہینہ گزر گیا تو ایک نیکی ملے گی، تو میرا خیال ہے رمضان میں کریں گے تو 70 نیکیاں جی 1.5 لگ جائیں گے، نیکیوں کے سنبھالنی مشکل ہو جائیں گے، اس لیے جتنا میکسیمم ہو سکتا ہے رمضان میں کے مہینے میں لوگوں کے جتنا بھی کام آ سکتے ہیں آپ آئیں۔ اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا۔ پریزیڈنٹ خدمت گروپ ہال روڈ بابر محمود صاحب نے انسانی خدمت کے لیے اپنی کاوشوں کا بتایا۔ زکوٰۃ مال کو پاک کرتی ہے اور مظلوم کی مدد اللہ رب العزت کی خوشنودی کا باعث بنتی ہے۔ فلسطینیوں کی مدد کریں اور تمام مظلوم انسانوں کی، مستحق افراد کی مدد کریں، یہی زندگی کا مقصد ہے اور یہی احسن ترین عمل ہے جو اللہ رب العالمین کو بے حد پسند ہے۔ عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات، اللہ نگہبان۔